बानी पीटीआई को शिफा अस्पताल शिफ्ट करने की तैयारियां। पुलिस स्क्वाड की गाड़ियां अडियाला जेल पहुंच गईं। अस्पताल के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात। अस्पताल की तरफ आने वाले रास्तों पर रुकावटें खड़ी करके बंद कर दिया गया। जरा के मुताबिक चेकअप के बाद बानी को एडमिट करने या ना करने से मुताल्लिक फैसला होगा। वज़ीर-ए-आज़म की ओपोजिशन को एक बार फिर मुज़ाकरात की दावत। काबीना इजलास में कहा, ओपोजिशन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन ताली दोनों हाथों से बजती है। ओपोजिशन पर मुनहसिर है कि वो कब मुज़ाकरात की मेज़ पर आती है। डीजल की कीमत में 32 रुपये फी लीटर कमी खुशाइंद करार। FBR को वार्निंग देते हुए कहा कि ताजरों को गैर ज़रूरी तंग किया तो सज़ा के लिए तैयार रहें। ओपोजिशन जमातों का मुत्तहदा ओपोजिशन इत्तेहाद तश्कील देने का फैसला। मीडिया से बात करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि ओपोजिशन रहनुमाओं के साथ ये हमारी पहली नशिस्त थी, मजीद मुशावरती इजलास भी होंगे। पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, इसलिए उसे ओपोजिशन में शामिल नहीं किया जाएगा। एक सवाल पर कहा कि मैं होता तो बानी का इलाज हो चुका होता। सेनेट और कौमी असम्बली में डिफेंस फोर्सेस एक्ट 2026 और नेशनल कमांड अथॉरिटी एक्ट 2010 में तरामीम की मंजूरी। बिल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पेश किए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दोनों बिलों की मंजूरी के दौरान ऐवान में मौजूद रहे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कौमी असम्बली में चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर से मुलाकात। बैरिस्टर गौहर की वालिदा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत। कहा, आपकी वालिदा के इंतकाल पर बहुत दुख हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ताज़ियत के लिए आपके घर पर भी आऊँगा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 27 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 337 रुपये 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 1 रुपया 64 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 364 रुपये 70 पैसे फी लीटर मुकर्रर। ओगरा ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महंगाई के मारे शहरियों पर हुकूमत ने मजीद बोझ डाल दिया। वफाकी काबीना ने पेट्रोल और डीजल पर डीलर्स मार्जिन में 15.51% इजाफा मंजूर कर लिया। सार्फिन पर पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फी लीटर 2 रुपये 68 पैसे इजाफी बोझ पड़ेगा। पेट्रोल के फी लीटर पर डीलर मार्जिन 1 रुपया 34 पैसे बढ़ा दिया गया। भारतीय हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन की सिक्योरिटी वापस ले ली। जरा के मुताबिक भारतीय हुक्काम ने हाई कमीशन का बैरूनी सिक्योरिटी हिसार खत्म कर दिया। हाई कमीशन के बाहर कितार लगाने वाली रैकिंग हटा दी। इमारत के बाहर से हिफाजती रुकावटें भी उठा ली गईं। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान में फितना उल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां। ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत पंजगोर कलिसुरान में कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। सिक्योरिटी जरा के मुताबिक फितना उल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। मुताद्दिद जख्मी। हलाक दहशतगर्द बड़ी दहशतगर्दी करने जा रहे थे। जदीद असलहा, गोला बारूद, गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, IED डिवाइस समेत कलदम तंजीम का झंडा बरामद। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फितना उल हिंदुस्तान का कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। फोर्सेस की पेशावराना सलाहियतों और जुर्रत को सराहा। कहा, फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके फितना उल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम नाकाम बना दिए। कौम दहशतगर्दी के खिलाफ यकजान और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। अमेरिकी सदर की दुनिया को धमकी। कहा, दुनिया तेल की स्मगलिंग समेत ईरान से हर किस्म का मुआशी ताल्लुक तोड़ ले, वरना बड़े इक्तसादी नताइज भुगतना होंगे। ईरान के खिलाफ मुआशी पाबंदियों का ऐलान। कहा, जो भी मुल्क ईरान के लिए लाइफलाइन का किरदार अदा करेंगे, उन्हें संगीन मुआशी नताइज भुगतना होंगे। कहा, ईरान को मुआहिदा करने का मौका दिया, मगर अफसोस वो फ़ायदा उठाने में नाकाम रहा। इत्तेहादी ईरान को तन्हा करने और शिकस्त देने में हमारा साथ दें। ईरान ने सदर ट्रंप की मुआशी जंग की धमकी को मुआशी दहशतगर्दी करार दे दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि अमरीकी इक़्तिसादी दहशतगर्दी आलमी मईशत के लिए ख़तरा है। एक्स पर अमरीकी कर्जे $400 खरब तक पहुँचने की खबर भी शेयर कर दी।
ساتھ ہی کہا نام نہاد اقتصادی فتح اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ ایران جنگ کے بعد امریکہ میں مالیاتی بحران کا خطرہ، امریکہ کا مجموعی عوامی قرضہ 400 کھرب ڈالر سے تجاوز کر گیا۔ امریکی محکمہ خزانہ کے اعداد و شمار کے مطابق وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ کے 2 ادوار میں امریکی قرض میں 110 کھرب سے زائد کا اضافہ ہوا۔ بائیڈن دور میں امریکی قرض 80 کھرب ڈالر سے زیادہ بڑھا۔ امریکہ کا مجموعی عوامی قرض وزیر اعظم شہباز شریف نے پینشنرز کے لیے پروف آف لائف کے آن لائن سسٹم کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ پینشنرز کے لیے متعارف کرایا جانے والا نیا نظام بڑی خدمت ہے۔ بائیو میٹرک اور چہرے سے تصدیق کا نظام بہت اہمیت کا حامل ہے، ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے شام کے وزیر خارجہ اسد حسن الشیبانی کی ملاقات، شام کی خود مختاری، اتحاد اور علاقائی سالمیت کے لیے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ممالک کے دیرینہ دوستانہ تعلقات کو عملی تعاون میں بدلنے کی ضرورت ہے۔ براہ راست پروازوں کی بحالی سے عوامی رابطے میں اضافہ ہوگا۔ شامی صدر احمد الشرح کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی دعوت پر ملائیشیا کے وزیر داخلہ سیف الدین ناسیتیون بن اسماعیل کی 2 روزہ دورے پر پاکستان آمد۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ ملائیشین وزیر داخلہ پاکستانی قیادت سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ مہمان وزیر داخلہ کا پاکستان مونومنٹ اور اسلام آباد پولیس لائنز کا دورہ، یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ توانائی کے شعبے میں اصلاحات لائی جا رہی ہیں، خود کفالت کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا اسلام آباد میں پاکستان انرجی کانفرنس سے خطاب، کہا توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی طویل مدتی توانائی سیکیورٹی یقینی بنانا ضروری ہے۔ پنجاب میں آئی ٹی کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ صوبے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کی تقریب سے خطاب، کہا دنیا میں ٹیکنالوجی اور اے آئی کے بغیر کچھ ممکن نہیں۔ دنیا تیزی سے اے آئی میں ترقی کر رہی ہے۔ بارش کے پانی کے نکاس کے لیے سیوریج سسٹم بہتر بنا رہے ہیں۔ پنجاب میں پانی ہفتوں جمع نہیں ہوتا۔ پنجاب حکومت بلدیاتی انتخابات کے لیے تیار ہے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی میڈیا سے گفتگو، کہا پنجاب حکومت نے الیکشن کمیشن کو اپنی سفارشات بھیج دی ہیں۔ الیکشن کمیشن جو بھی تاریخ دے گا، ہم بلدیاتی انتخابات کے لیے تیار ہیں۔ پنجاب میں حلقہ بندیاں مکمل ہونے کے بعد الیکشن کمیشن کا اجلاس طلب کیا گیا۔ صوبے میں 4 سال 4 ماہ سے بلدیاتی انتخابات زیر التوا ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت پر لاکھوں سلام۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت باسعادت آپ کیسے منا رہے ہیں؟ اپنا نعتیہ کلام ریکارڈ کر کے ہمیں اس نمبر پر واٹس ایپ کریں، ہم دنیا کو دکھائیں گے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں تیسرے روز بھی بارش۔ راولپنڈی میں نشیبی علاقے زیر آب، مری میں وقفے سے بارش۔ اٹک، گجرات اور شکر گڑھ میں بارش سے جل تھل ایک ہو گیا۔ اٹک میں فتح جنگ روڈ پر برساتی نالے کا پل ٹوٹ گیا۔ سوابی میں بارش کے بعد سیلابی صورتحال، چھت گرنے سے باپ بیٹی جاں بحق۔ سوات، ملاکنڈ میں بھی وقفے سے کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ بجلی کا ترسیلی نظام متاثر، محکمہ موسمیات کی آج بھی بادل برسنے کی پیش گوئی۔ کارنامہ یا سوالیہ نشان، جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں پہلی انجیوگرافی۔ آپریشن میں جناح اسپتال کا اپنا کوئی کارڈیالوجسٹ شامل نہیں تھا۔ پی آئی سی کے ڈاکٹر ذیشان غوث، ڈاکٹر سلمان خان انجیوگرافی کرنے میں شامل۔ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں پہلی انجیوگرافی میں الائیڈ سٹاف بھی پی آئی سی سے آیا۔ سوشل میڈیا کے ذریعے ہراسگی کے واقعات میں ہوش ربا اضافہ۔
وزارت داخلہ نے قومی اسمبلی میں اعداد و شمار پیش کر دیے۔ رپورٹ کے مطابق 2024 سے 2026 کے دوران لاکھوں شکایات موصول ہوئیں، ہزاروں انکوائریاں اور مقدمات درج، جبکہ متعدد ملزمان گرفتار ہوئے۔ رواں سال اب تک 1 ارب 41 کروڑ روپے سے زائد کی ریکوری بھی کی جا چکی ہے۔ برطانوی شہر برمنگھم میں شادی کی تقریب کے باہر پیٹرول بم حملہ، 2 گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ برمنگھم پولیس کے مطابق حملہ آور فرار ہو گئے۔ واقعہ گزشتہ رات پیش آیا۔ فائر سروس حکام کے مطابق آگ لگنے سے گاڑیاں متاثر ہوئیں، لیکن کوئی شخص زخمی نہیں ہوا۔ برمنگھم پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اور لیڈز ٹیسٹ کا دوسرا روز، انگلینڈ نے 8 وکٹوں کے نقصان پر 366 رنز بنا لیے۔ پاکستان کے خلاف انگلش ٹیم کو 195 رنز کی برتری حاصل۔ ہیری بروک نے 91 رنز بنائے، جبکہ جارڈن کاکس 73 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ پاکستان کے علی عثمان نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔